السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الكريم وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. بسم الله الرحمن الرحيم. عن ابن عمر رضي الله عنهما قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: بني الإسلام على خمس: شهادة أن لا إله إلا الله وأن محمد رسول الله، وإقام الصلاة، وإيتاء الزكاة، والحج، وصوم رمضان. وجاء رجل إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم فقال: أخبرني ما فرض الله علي من الصيام. فقال: الشهر رمضان، إلا أن تطوع شيئا، أخرجه البخاری. حضرت عبداللہ ابن عمر رضی اللہ عنہما سے مروی ہے، وہ کہتے ہیں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا: اسلام کی بنیاد پانچ چیزوں پر رکھی گئی ہے. شہادت ان لا الہ الا اللہ، اس بات کی گواہی دینا کہ اللہ کے سوا کوئی معبود برحق نہیں، اور بے شک محمد صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے رسول ہیں. وإقام الصلاۃ، نماز قائم کرنا. وإیتاء الزکاۃ، زکوٰۃ ادا کرنا. والحج، اور حج ادا کرنا. وصوم رمضان، اور رمضان کے روزے رکھنا. ایک آدمی اللہ کے نبی کے پاس آیا صلی اللہ علیہ وسلم، اس آدمی نے نبی سے سوال کیا: مجھے بتائیے اللہ کے رسول، میرے اوپر فرض روزے کیا ہیں؟ ما فرض اللہ علیہ من الصیام. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے جواب دیا: شہر رمضان، رمضان کے مہینے کے روزے فرض ہیں، اس کے بعد اگر تم نفل رکھنا چاہو تو وہ تمہاری مرضی ہے. اس حدیث کو امام بخاری رحمہ اللہ نے پیش کیا ہے. ایک اور حدیث صحیح بخاری کی تعلیقاً امام بخاری نے پیش کیا ہے. ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ اس حدیث کے راوی ہیں، اور اس کو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم تک پہنچاتے ہیں: من افطر یوما من رمضان، ایک دن اگر کوئی رمضان میں روزہ چھوڑ دے، من غیر عذر ولا مرض، بغیر عذر کے اور بغیر بیماری کے، لم یقضہ صیام الدہر و انصامہ، اگر وہ پوری زندگی بھی روزہ رکھے گا تو اس ایک روزے کا وہ بدلہ نہیں ہو سکتا. اس حدیث کو امام بخاری رحمہ اللہ نے تعلیقاً اپنی صحیح بخاری کے اندر حضرت ابو ہریرہ سے اس حدیث کو پیش کیا ہے. معزز دوستو، حسب معمول آپ بھائی جانتے ہیں الحمدللہ، چونکہ کئی سالوں سے صبح کا درس دینے کی وجہ سے میں باتوں کو ریپیٹ کرنا نہیں چاہتا، ٹھیک ہے؟ انہی مسئلوں کو، کیا روزے کی حالت میں پیسٹ کر سکتے ہیں، کیا پچنا لگا سکتے ہیں، کیا میں نہیں ریپیٹ کرنا چاہتا. ہاں یہ ضرور ہے، شروع کے چار پانچ درس ضرور رمضان کے متعلق میں کہوں گا تاکہ آپ کو ماحول معلوم ہو مہینہ کون سا چل رہا ہے. اس کے لیے میں ضرور کہوں گا، اگر کسی بھائی کو روزوں کے تعلق سے، کسی اور چیز کے تعلق سے کوئی مسئلہ ہے تو وہ اکیلے میں انشاءاللہ ہمیں پوچھ سکتے ہیں، اس کے بعد ہم اور درسوں پر انشاءاللہ آئیں گے، ٹھیک ہے؟ میں چاہتا ہوں اس سال کے جو صبح کے درس ہیں وہ چھوٹے چھوٹے اعمال، عمل چھوٹا ہو مگر اس کا ثواب ہمارے دین کے اندر بہت بڑا رکھا گیا ہے، بہت بڑا. جیسے مثال کے طور پر آپ وضو بنائیں، وضو بنانے کے بعد ایک دعا آپ پڑھیں، کون سی دعا پڑھتے ہیں آپ؟ کیا دعا پڑھتے ہیں آپ وضو بنانے کے بعد؟ آپ کیا دعا پڑھتے ہیں؟ یہ تو بھائی اسے مدرسے میں پڑھنے کی ضرورت نہیں ہے. اشہد ان لا الہ بولے الا اللہ. جی، اتنی دعا پڑھنے پر اس کا ثواب جو بتایا گیا ہے، آٹھ جنت کے دروازے اس کے لیے کھول دیے جائیں گے. اتنی سی دعا کا ثواب یہ ہے، جنت کے آٹھ دروازے کھولے جائیں گے. ایسے میں چھوٹے چھوٹے اعمال آپ بھائیوں کو اس رمضان میں دینا چاہتا ہوں جس کا ثواب پہاڑ جیسا ہے. عمل چھوٹا ہے، کوئی بھی انسان انشاءاللہ اس عمل کو کر سکتا ہے مگر ثواب اسے زیادہ ملے گا. مگر شروع کے کچھ دروس ہم رمضان ہی کے تعلق سے رکھتے ہیں، اس میں سے یہ دوسرا درس ہے. رمضان میں روزے جو ہیں اس کی کیا اہمیت ہے میں نے ترجمہ کیا، آپ سمجھ گئے ہوں گے الحمدللہ. پہلی چیز یاد رکھیے
روزے اسلام کی جو بنیاد ہے پانچ چیزوں پر کھڑی ہے، ان میں سے ایک روزہ ہے سبحان اللہ. اور کیا چاہیے؟ اگر کوئی عمارت کی جو پلر ہیں اگر وہ پلروں کو ہٹا دیا جائے تو عمارت کھڑے گی؟ ہمارے اسلام کی عمارت پانچ چیزوں پہ کھڑی ہے، مشہور حدیث ہے یہ، اور ان پانچ میں سے ایک چیز کیا ہے؟ روزہ رکھنا ہے. یہ حکم نہیں ہے بلکہ بہت بڑا حکم ہے، اس کے اوپر ہماری عمارت کھڑی ہوئی ہے. اس لیے ان روزوں کے مسئلے میں اللہ کے لیے کبھی سستی نہ برتیے گا. میں پوری حدیث کا ترجمہ میں کر چکا ہوں، اس کی شرح میں نہیں جاؤں گا. اب سمجھ گئے پانچ باتوں میں ایک ایک بات کا میں نے ترجمہ کر دیا ہے. دوسرا جو لفظ ہے بہت بڑا لفظ ہے، وہ پوری زندگی نہیں بھولنا اسے انشاءاللہ. اگر بغیر عذر کے، لفظ کیا ہے یہ بھی بھولنا نہیں. صبح میں اچھی نیند رہتی ہے، جی ہاں، جلدی چھوڑے تو بس جا کو سوئیں گے، اگر وہ دماغ میں بھی رہتا ہے. اس لیے یہ لفظ نہیں بھولنا، بغیر عذر کے، بغیر بیماری کے. دو لفظ حدیث کے ہیں. عذر ہے تو الگ بات ہے، عذر کیا ہو سکتا ہے؟ سفر پہ جا رہے ہیں آپ، سفر ایک عذر ہے روزہ چھوڑنے کا. عورت اگر حاملہ ہے، پیٹ میں بچہ ہے، ایک عذر ہے روزہ چھوڑنے کا. دودھ پلانے والی عورت ہے، ایک عذر ہے روزہ چھوڑنے کا. نابالغ بچہ ہے، عذر ہے روزہ چھوڑنے کا. اگر عذر نہیں ہے اور وہ بیمار بھی نہیں ہے، ماشاءاللہ زبردست ہے، لڑائی میں چھوڑے تو چار کو پچھاڑے گا، مگر روزے رکھنے کی جب باری آئے گی تو چوہے کی طرح بن جائے گا. میں کہاں سے رکھ سکتا ہوں روزہ؟ مجھے ہوتا ہی نہیں روزہ رکھنے. کتنے چاہیے آپ کو ایسے نمونے؟ کتنے مسلمان آپ کو ایسے چاہیے؟ ایسے لوگوں کے لیے یہ حدیث ہے، اتنی بڑی حدیث ہے. دو چیزیں نہیں ہیں، نہ بیماری ہے نہ عذر ہے، پھر بھی ایک دن کا روزہ چھوڑتا ہے، پوری زندگی بھر بھی اس کا بدلہ نہیں ہو سکتا. اللہ اکبر. ساری زندگی بھی تم روزہ رکھو گے، ایک فرض روزے کی برابری آپ نہیں کر سکتے ہو. بہت بڑا انعام ہے. ابو امامہ باہلی ایک صحابی ہیں، صحیح حدیث ہے، اللہ کے رسول کے پاس آئے صلی اللہ علیہ وسلم، ترغیب و ترہیب میں یہ حدیث موجود ہے. اے میرے رسول، ایک ایسا عمل بتائیے مجھے کرنا ہے، وہ ایک عمل بتائیے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے عربی میں یہ لفظ کہا، علیک بالصیام فانہ لا عدل له. پڑھیں گے میرے ساتھ یہ لفظ، علیک بالصیام فانہ لا عدل له. تو روزہ رکھا کر، روزے کے برابر کوئی چیز نہیں ہے. کیا کہہ رہے ہیں اللہ کے نبی؟ اللہ اکبر. علیک بالصیام فانہ لا عدل له، روزے کی جیسی کوئی چیز نہیں ہے، تو روزہ رکھا کر. ٹھیک ہے، ایک بار ہو گیا. نوجوان بھائیوں، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے دوبارہ پوچھا، ایک دوسرا عمل معلوم کریں گے. اللہ کے نبی ایک اور عمل بتائیے، میں اسے کرنا چاہتا ہوں. دوسری بار بھی یہی لفظ نبی نے کہا، روزہ رکھ، روزے کے برابر کوئی چیز نہیں ہے. تیسری بار بھی سوال کیا، تیسری بار بھی نبی نے کہا، روزہ رکھ، روزے کے برابر کوئی چیز نہیں ہے. میرے بھائی، اگر آدمی کو بیماری نہیں ہے تو ضرور آدمی روزہ رکھنا شروع کرے. کب سے روزہ فرض ہوتا ہے میں آپ کو بتا دوں، کسی کو پوچھنے کی ضرورت نہیں. جس دن سے آپ بالغ ہوئے، اللہ نے آپ کو بالغ بنا دیا، سمجھ میں یہ بات، آپ پر روزہ فرض ہو گیا. آپ کی امی بولیں، ابا بولیں، بھائی بولیں، ایگزام ہے روزہ چھوڑ ڈال، فلاں ہے روزہ چھوڑ ڈال، آپ نہیں چھوڑ سکتے، آپ اللہ کے پاس پکڑے جائیں گے. آپ اس دن سے روزہ ہمارے اوپر فرض ہو گیا ہے. یہ روزے کی فرضیت کے لیے ایک بات ہے. دوسری چیز، اس کو بھی میں ملا کے آج کہہ دیتا ہوں، کاش میں آسا لے کر، کیا بولتے ہیں اسے، سا لے کر آتا تو اچھا ہوتا. کیا لے کر؟ سا، سا سمجھتے ہیں کیا ہے؟ سا کیا ہے بھائی؟ بہت دلچسپی سے سن رہے ہیں، وہ آسا لکڑی بولتے ہیں آسے کو، میں جو بول رہا ہوں سا، مد اور سا، اسی لیے میری زبان سے بھی پہلے آسا نکل گیا. اسا جو نبیوں کے ہاتھ میں ہوتی تھی لکڑی، وہ ہمیشہ حضرت موسیٰ کے ہاتھ میں بھی تھی، نبی کے ہاتھ میں بھی ہوتی تھی صلی اللہ علیہ وسلم. اسی کو لے کر ہم ابھی جمعہ کا خطبہ دیتے ہیں، یہاں رکھا ہوا ہے، یہ ہے اسا. ایک سا ہوتا ہے، بہت ضروری ہے ہر مسلمان کو معلوم کرنا یہ، کیونکہ میں سمجھتا ہوں تقریباً ہر خاندان میں یہ مسئلہ ہے. اگر کوئی شخص روزہ نہیں رکھ پاتا ہے تو پھر عذر کی وجہ سے. کیا؟ کس کی وجہ سے؟ عذر، اتنی بڑی عمر ہو گئی ہے اب روزہ نہیں رکھا جاتا، بیمار ہیں گھر میں، اب وہ بیماری کی شفایا بھی نہیں ہے، کینسر کی بیماری چل رہی ہے، کوئی اور بیماری چل رہی ہے، وہ آدمی روزہ نہیں رکھ پاتا. ایسے انسان کے لیے کرنا کیا ہے؟
میں چاہتا ہوں یہ رمضان کے دروس میں آپ معلوم کریں، اسی لیے میں نے چاہا وہ سا لے کر آتے تو ہم بتا دیتے تمہارے سامنے، اصل یہی ہے. سبحان اللہ. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم، صحیح بخاری کی حدیث ہے، آپ کے حوالے یہ کروں گا انشاءاللہ، اور 10-15 منٹ کا یہ چھوٹا سا درس میں ختم کروں گا. اس سے پہلے ایک پیاری حدیث آپ کے حوالے کر دوں. کیا بول رہا ہوں حدیث کو میں؟ ایک پیاری حدیث آپ کے حوالے کر کے یہ سا کے بارے میں بول کر بات میں انشاءاللہ ختم کر دیتا ہوں. سنیں انشاءاللہ. ترمذی کی حدیث ہے، ہو سکے تو اسے لکھ کے رکھنا حدیث کو. یہ انشاءاللہ دنیا کا سب سے بڑا مالدار یہی ہے، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی نگاہ میں سب سے بڑا آدمی ہے یہ، عبیداللہ بن محسن الانصاری، ایک صحابی. ابو الدرداء رضی اللہ عنہ دوسرے صحابی، عبداللہ بن عمر تیسرے صحابی، علی بن ابی طالب چوتھے صحابی. کتنے صحابہ ہو؟ چار صحابہ مل کر ایک حدیث بیان کر رہے ہیں. ان النبی صلی اللہ علیہ وسلم قال، بے شک نبی نے کہا، من اصبح منکم آمنا فی سربہ، جو آدمی صبح کرے اپنے بستر پر اور بالکل اٹھ کر دیکھا تو تندرست ہے، صبح میں کوئی بیماری اسے کوئی بیماری نہیں ہے، صبح میں بستر پر اٹھے بالکل بیماریوں سے پاک، معافن فی جسدہ، کوئی بیماری اسے نہیں ہے صبح میں. ساتھ میں اللہ کے رسول کہتے ہیں، عندہ قوت یومہ، اس کے پاس صرف ایک دن کا کھانا ہے. کتنا؟ ایک دن گھر چل سکتا ہے بس، عند بیماریاں نہیں ہیں اور گھر صرف ایک دن چل سکتا ہے. فکأنما حیزت لہ الدنیا بحذافیرہا، یہ نبی کے الفاظ ہیں، ساری دنیا اسے دے دی گئی ہے. کیا کہتے ہیں؟ اللہ سے دعا کرو اللہ صحت کے ساتھ اللہ ہمیں ہمیشہ رکھے، اس لیے کہ اس کے بعد مجھے جو بولنا ہے وہ بیماری ہے. اس لیے میں نے یہ حدیث آپ کے سامنے پڑھی ہے. کتنے لوگ ہیں رات میں سوئے صبح کو اٹھے ہی نہیں، رات میں سوئے صبح کو آدھا گر گیا ہے، صبح میں آدھا گر گیا ہے، کتنی بیماریاں آدمی کو آ جاتی ہیں. اس لیے اللہ سے دعا کرو اللہ یہ چیز ہمیں عطا فرمائے. اب آگے آ جائیں، کون لوگ ہیں جن کے لیے سبحان اللہ روزہ نہیں ہے، ان کو روزے کے بدلے میں ہمیں کرنا کیا ہے؟ ایک فدیہ ادا کرنا ہے. کیا کرنا ہے؟ اس کے لیے میرے اور آپ کے لیے دلیل، 15 منٹ ہو چکے ہیں، بولیں گے یا کل کنٹینیو کریں گے؟ کیا کریں گے؟ نیند پیاری ہے یا درس پیارا ہے؟ جی دس صدمیاں سے بڑکو نہیں بول رہی ہوں. نیند پیاری ہے یا درس پیارا ہے؟ جزاک اللہ خیر، 2-3 منٹ ہی بلوں گا، ختم کروں گا انشاءاللہ آپ کی بات. پہلی، الصغیر، چھوٹے بچے پہ روزہ فرض نہیں ہے اور اس کے لیے فدیہ بھی نہیں ہے، المجنون وہو ناقض العقل، اگر کسی کے گھر میں ایسا بچہ ہے جسے عقل نہیں ہے، سبحان اللہ، پاگل جسے ہم کہتے ہیں، دیوانہ، اس پر بھی نہ روزہ ہی فرض نہیں ہے، دونوں پر بھی فرض نہیں ہے. الحرم، یہاں ہماری بات آتی ہے، الحرم الذي بلغ الهذيان وسقط تمیزه فلا يجب عليه الصيام. سبحان اللہ، ایک ایسا بوڑھا آدمی گھر میں ہے جو اتنا بوڑھا ہو گیا ہے، کیا بول رہا ہے نہیں معلوم، بیٹے کو بھی نہیں پہچان رہا ہے، خاندان والوں کو بھی نہیں پہچان رہا ہے، اس پر بھی روزہ فرض نہیں ہے. سبحان اللہ، دعا کیجئے علماء کے لیے، کتنی چھوٹی چھوٹی باتیں، باریک باریک باتیں انہوں نے ہم تک پہنچائی ہیں الحمدللہ. یہ مسئلہ، المریض الذي لا يرجى برؤه، ایسا بیمار کہ واپس اس کی بیماری اچھی ہوگی اس کی امید نہیں ہے. بخار آئی یہ اچھی ہو جائے گی، سردی ہے اچھی ہو جائے گی انشاءاللہ، اس میں واپس ہے روزہ رکھنا ہے انشاءاللہ تعالی، اس کی قضا کرنی ہے. کچھ بیماریاں ایسی ہیں جو کبھی امید نہیں ہے کہ یہ اچھا ہوگا، یا اتنا بڑا آدمی گھر میں ہے، عقل بھی ہے، سب کچھ ہے سبحان اللہ، مگر عمر بڑی ہو گئی ہے، روزہ رکھنے کی طاقت نہیں ہے، ایسے سبھی لوگوں کے لیے صحیح بخاری کی حدیث آپ کے حوالے کرتا ہوں انشاءاللہ. کیا کریں؟ اَن يُطْعِمَ بَدَلَ الصِّيَامِ عَن كُلِّ يَوْمٍ مِسْكِينًا، ایک روزے کے بدلے ایک مسکین کو کھانا کھلائیے. ٹھیک ہے، بات سمجھ میں آ گئی؟ کتنا کھلانا ہے ایک مسکین کو؟ کتنا کھلانا ہے میں ہی بول دیتا ہوں، پوچھوں گا بھی نہیں. مد من البرق ربع الساع، ایک سا لے کر آئیں انشاءاللہ، کبھی ملے تو میں ہی لے کر آ جاتا ہوں. سا کا پو حصہ دینا ہے، کتنا؟ یہی صحیح لفظ ہے، سا جو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں ہوتا، آج تقریباً گھروں میں بھی ہے الحمدللہ. پو سا دینا ہے، کتنا؟ ربع سا. پو سا کتنا ہوتا ہے آج کے زمانے میں کلو گرام میں گئے تو؟ کتنا ہوتا بھائی؟ کتنا ہوتا؟ جزاک اللہ خیر،
علماء نے اسے لکھا نصف کلو و عشرت گرام، عربی کا میں ایک لفظ دے رہا ہوں، رکھ لو دماغ میں، نصف کلو و عشرت گرام، آدھا کلو اور دس گرام کا لفظ ہے، آدھا کلو اور نصف کلو و عشرت گرام، آدھا کلو اور دس گرام، ذرا بڑھا لیجئے جیسے کہا ماشاءاللہ، تو اگر آپ پونا کلو بھی کر لیتے کوئی حرج نہیں، سٹارٹ یہاں سے ہوگا۔ آپ اس کے ساتھ اتنا آپ ذہن میں رکھ لیں، اللہ کرے کہ آپ ہمیشہ اسے ذہن میں رکھیں، کسی کے گھر میں کوئی مجبور ہے ان کو آپ مشورہ بھی دے سکتے ہیں انشاءاللہ۔ اس کے ساتھ ساتھ میرے اور آپ کے چہیتے صحابی انس ابن مالک رضی اللہ عنہ عمر میں بڑے ہو گئے، بہت بڑی عمر، 90 سال کے اوپر جب چلی گئی ان کی عمر، یہ بھی روزہ نہیں رکھتے تھے۔ اللہ اکبر، کون؟ انس ابن مالک۔ یہ کیا کرتے تھے، اس گہوں کے ساتھ ساتھ ذرا گوشت بھی ملا لیتے تھے، اس کے ساتھ پنیر ملا لیتے، کبھی منقہ ملا لیتے، اس زمانے کی جو اچھی اچھی چیزیں ہیں اسے ملا کر ایک مسکین کو دیا کرتے تھے۔ اگر یہ بھی ہم کرتے ہیں تو الحمدللہ اچھی بات ہے۔ اللہ سے دعا ہے، اللہ کہنے سے زیادہ، سننے سے زیادہ اللہ ہمیں عمل کی توفیق عطا فرمائے، اللہ ہماری نمازوں کی حفاظت فرمائے، ہمارے روزوں کی حفاظت فرمائے، صحیح سے روزہ رکھنے کی اللہ ہمیں توفیق عطا فرمائے، اللہ قرآن کا حق اللہ ہمیں ادا کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ آمین۔ وصلی اللہ علی النبی الکریم۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔